from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum and welcome to the show. साहिबों, अगर आपके ख़ानदान में झगड़ा हो जाए बुजुर्गों के दरमियान में, तो आप क्या किरदार अदा करेंगे? आग पर तेल डालेंगे या आग पर पानी डालेंगे? जो भी किरदार आप अपने लिए मुंतखब करेंगे वही आपके किरदार की सही नुमाइंदगी होगी। पाकिस्तान के जो हालात हैं आजकल, उस पे ज़रूरत इस बात की है कि हम सब मिलकर तेल डालने के बजाय पानी डालें। ये हक सबका ये फ़र्ज़ होना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात ये है कि अगर आप ये चाहते हैं कि देरपा अमन कायम हो, तो उसके लिए फिर आपको सच्चाई से बात करनी होगी और सच्चा इंसाफ कायम करना होगा। सुना होगा ना आपने कि नो जस्टिस नो पीस, तो उसके बगैर अमन कायम नहीं रहता। उसके लिए हमें आपको सबको मिलकर कोशिश करनी चाहिए। इमरान खान पर कातलाना हमला हुआ है और सारी खबरें आपके सामने हैं। उस पर जो इमरान खान ने कहा, उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह और मेजर जनरल फैसल नसीर ये इन्होंने हमला करवाया। अच्छा, इसके बारे में ISPR ने अपना एक बयान किया है, भेजा है सारे मीडिया को, और उस बयान में उन्होंने आग पर पानी नहीं बल्कि तेल डाल दिया है। अच्छा देखिए, अच्छा कम्युनिकेशन वो नहीं होता कि जिसको आप समझें लेकिन सामने वाला ना समझ पाए। अच्छा कम्युनिकेशन ये है, जो बात मैं समझ रहा हूँ, जिसको मैं समझा रहा हूँ, वो भी उस बात को उसी तरह समझे। ये बड़ी पुरानी डिबेट्स में हमारे वो होती थी कि साहब मैंने जो कहा उसका मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ, आप जो समझे उसका मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ। नहीं, आप रिस्पॉन्सिबल हैं, ताकि सही कम्युनिकेशन तो जब ही होगा ना जब आपने एक बात कही और दूसरा उस बात को वैसे ही समझे। अच्छा देखिए, आपने अपने पैगाम में ISPR ने इमरान खान पे ये इल्ज़ाम लगाया है कि उन्होंने फ़ौज के इदारे की तौहीन की है, अफसरान की तौहीन की है, और हम किसी को इजाज़त नहीं देंगे और हम अपने अफसरान को जो है वो पूरा डिफेंड करेंगे। अच्छा देखिए, ये बयान दे के आपने ये मैसेज पहुंचाया है पूरे पाकिस्तान में 22 करोड़ लोगों के ज़हनों दिलों में कि हम सबसे बालातर हैं, हम सीक्रेट काव हैं, हम किसी को जवाबदेह नहीं हैं, और हमारा आदमी गलत करे तो भी नहीं। देखिए, सीधी सी बात है कि इमरान खान ने तो ऐसी कोई बात नहीं की। इमरान खान ने ऐसी कोई बात नहीं की तौहीन करने वाली बात की थी वो मीर सादिक ने, वो जो स्पीकर थे, उसने कहा था कि जब हमारे चीफ को पता चला कि भारत हमला करने वाला है तो उसकी टांगें कांपने लगी और उनके चेहरे पे पसीना आ गया। तौहीन आमेज़ बात वो थी कि जब ख्वाजा आसिफ ने कहा था ये इदारा जो है, फौज जो है, गरीबों की हड्डियों से गोश्त खा चुका है, ये तौहीन आमेज़ बात थी। जो बात इमरान खान ने कही है, इंसाफ के हुसूल के लिए कही है, और आप उसको तौहीन आमेज़ कहते हैं। और इनके खिलाफ कभी कोई कदम नहीं उठाया आपने, कभी कुछ नहीं कहा। इनसे क्यों डरते हैं, क्यों दबते हैं, क्या वजह है? कोई वजह ज़रूर होगी। अच्छा देखिए, जो बात इमरान खान ने मेजर जनरल फैसल नसीर के लिए कही है, उनके लिए बहुत सारे लोगों ने बातें की हैं। मसलन अरशद शरीफ का कत्ल बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये इनके इमा पर हुआ है। ठीक, अच्छा, डॉक्टर शहबाज गिल को पकड़ के मारा नंगा, उसके साथ बदफेली इनके कहने पे हुई है। अच्छा, इसके अलावा रियाज बाबर को पकड़ा गया, उसके साथ भी जो भी जुल्म सितम हुआ उसमें भी लोग इनका नाम लेते हैं। अच्छा, जब इतने ज़्यादा लोग नाम ले रहे हैं तो आप तहकीक क्यों नहीं करा लेते, और आप इनके खिलाफ FIR क्यों नहीं कटने दे रहे? FIR कटने दीजिए, ये अदालत में जाएं और जाके साबित करें कि ये इमरान खान झूठ बोलता है, ये बहुत झूठा आदमी है, साबित कीजिए। आप भी एक शहरी हैं, आप अपने आप को इतना बुलंद तर क्यों समझते हैं कि आपके खिलाफ तो FIR भी नहीं कटने दी जा रही है? ये बहुत गलत पैगाम आप पहुंचा रहे हैं, इससे अमन कायम नहीं होगा। देखिए, आजम सवाती साहब की कल मैंने वो देखी प्रेस कॉन्फ्रेंस, वो दहाड़े मार मार के रो रहे थे। 75 साल बुजुर्ग
پاکستان کا شہری ہے, سینیٹر ہے, ٹھیک ہے نا, اس کے لیے کیا کیا؟ پہلے تو اس کو اٹھوایا, اس کے پوتے پوتیوں کے سامنے مارا, پھر برہنہ کیا, ننگا کیا, پھر اس کے ساتھ بدفعلی کروائی. اب کسی صورت ان کی بیوی کی کہیں سے کوئی تصویر حاصل کی اور ایک گندی عورت پر اس کے چہرے پہ وہ تصویر لگائی اور اس کے ساتھ ان کا ملاپ دکھایا. ایک گندی, اب میں آپ سے کیسے بیان کروں, ایک گندی فلم بنا کے ان کی بیوی کو فون کیا گیا کہ ہمارے پاس تمہارے لیے ایک گفٹ ہے, یہ ویڈیو ہے, اور وہ ویڈیو دیکھ کے رو پڑی. وہ اپنے شوہر کو نہیں بتا پا رہی کہ کیا ستم انہوں نے کیا ہے. وہ دہاڑے مار مار کے روتے ہیں اور بددعائیں دیتے ہیں. کیا دنیا کی چوتھی عظیم ہماری ایجنسی ISI اس بات کا پتہ نہیں لگا سکتی کہ یہ کس نے کیا ہے؟ کیوں نہیں پتہ لگاتے؟ کیوں نہیں پتہ لگا سکتے؟ وہ کون لوگ ہیں جو نامعلوم فون نمبروں سے لوگوں کو دھمکاتے ہیں؟ کیا ہماری ایجنسی ان کا پتہ نہیں کر سکتی؟ جب ISI کے چیف نے آ کے کہا کہ ارشد شریف کو پاکستان میں کوئی خطرہ نہیں تھا, وہ بالکل آرام سے تھا, تو لوگوں کے 22 کروڑ لوگوں نے یہ سوال پوچھا, تو پھر 15 FIR کس کے کہنے پہ کٹی تھی اور کیوں کٹی تھی؟ جواب دیجئے. جواب ہے, اس کی صحیح انویسٹیگیشن کیوں نہیں کروائی جا رہی؟ کیوں مختلف اینگل سے مختلف باتیں کی جا رہی ہیں؟ اب اس پہ جو قاتلانہ حملہ ہوا ہے اس پہ ساری چیزیں واضح ہو رہی ہیں کہ وہ ایک پلان کے تحت ہوا. کیا ہماری حکومت اور ہمارے ادارے اس کا پتہ نہیں چلا سکتے؟ بجائے پتہ چلانے کے آپ جو الٹا ان کو دھمکا رہے ہیں. دیکھیے, اگر اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ وہ کچھ لوگوں کو ننگا کر کے ماریں گے, ان کی بے عزتی کریں گے, تو دوسرے لوگ دھمک جائیں گے, وہ بھاگ جائیں گے ملک سے. ٹائم بینگ جا سکتے ہیں, اور جب یہ آواز زیادہ ہو پھر ہم اس کو قتل کرا دیں گے عمران خان کو, پھر یہ چیز ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی, ہم ہمیشہ کے لیے عیش کریں گے. یہ غلط سوچ ہے. اس کی وجہ یہ ہے, میں یہ کہتا ہوں یہ غلط سوچ ہے. تاریخ میں ذرا جا کے پڑھیے ایسے واقعات کہ اس ظلم و ستم سے تحریکیں آگے بڑھی ہیں یا پیچھے ہٹی ہیں. یہ تاریخ سے پوچھیے, مجھ سے نہیں. اچھا, عمران خان یہ بات خوب اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ان کو اللہ نے یہ صلاحیت دی ہے کہ ہی ول بی کیپ فائٹنگ. اپنے حقوق کے لیے وہ جنگ لڑتا رہے گا انٹل کہ اس کی جان چلی جائے. اور یہ آبسٹیکل جو ہیں یہ اس کو مزید بڑھاوا دیں گے, اس کے کامیابی کو قریب کریں گے, دور نہیں کریں گے, کیونکہ وہ ایک ایسا لیڈر ہے کہ وہ اس بات پہ راضی ہے کہ میری جان چلی جائے لیکن میں پیچھے نہیں ہٹوں گا. ایسے ہی لوگ تاریخ میں مقام بناتے ہیں, تاریخ مرتب کرتے ہیں, تاریخ لکھتے ہیں. آپ اس کا مقابلہ کرنے چلیں. مجھے دیکھ کے بہت افسوس ہوا کہ لاہور کی سڑکوں پر پاکستان کے ٹینک آ گئے تھے. یہ کام دشمن چاہتا تھا, جو کام آپ نے اپنے ہاتھوں سے کیا ہے. یہ کام کرنا چاہیے تھا. کس لیے ٹینک لائے آپ؟ اسلام آباد میں وہ احتجاج کرنے جا رہے ہیں تو آپ نے خندقیں کھود دی. کیا بھارت سے جنگ ہو رہی ہے؟ یہ خندقیں کس کو دفنانے کے لیے آپ نے کھودی ہیں؟ دیکھیے, باجوہ صاحب نے پہلی غلطی یہ کی کہ سرٹیفائڈ کرپٹ لوگوں کو لائے. اب دوسری اس سے بڑی غلطی یہ کر رہے ہیں کہ ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. یہ بہت بڑی خامی ہے جو تاریخ میں جب آئے گا تو ان کو پتہ چلے گا. ابھی ان کی سمجھ میں نہیں آئے گا کیونکہ ابھی تو وہ انتقام پہ اترے ہوئے ہیں, وہ انتقام لے رہے ہیں. آخری دن تک وہ انتقام لیں گے. پاکستان کے ساتھ اچھا کیجئے, اس آگ پہ پانی ڈالیے انصاف کے طریقے سے, تیل مت ڈالیے, مذاکرات کے ذریعے جو ہے افہام و تفہیم کا طریقہ اپنائیے. آپ کی ٹون ISPR کی ٹون دیکھیں, وہ مزید جھگڑا کرنے کی ٹون ہے, وہ کمیونیکیشن نہیں ہے, وہ ایک شور ہے, ایک منفی شور ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. آپ کے ادارے میں تو یہ ہوتی ہے کہ جب کوئی غلط کام کرے تو آپ اس کے ساتھ انصاف کرتے ہیں. اس کی FIR کیوں نہیں کٹنے دے رہے ہیں آپ؟ لوگوں کو کیا پیغام جا رہا ہے؟ اب وقت بہت گزر گیا ہے, آگے بڑھیے, رستہ چھوڑیے, انصاف کیجیے تاکہ امن قائم ہو. اگر آپ میری بات سے اتفاق کرتے ہیں تو اس کو شیئر ضرور کیجیے گا اور مجھے اپنے خیالات سے ضرور نوازیے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.